Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. I am your teacher of geography from ICB G63 Islamabad. Students, today is my 26th YouTube lecture of commercial geography for class 12th. I come before going to start the current topic. In the previous YouTube lecture, I had delivered you lecture on the topic rice crop. Now today I am starting to deliver lecture on the topic cotton crop and their production in the world, यानी कॉटन कपास उसकी टाइप्स और दुनिया में कपास की पैदावार और उसकी अक़साम के बारे में इस चैप्टर नंबर 26 में डिटेल के साथ पढ़ेंगे। तो अब इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स ऑफ लेक्चर 26, इसमें इंट्रोडक्शन ऑफ कॉटन, फेवरेबल फैक्टर्स रिक्वायर्ड फॉर द ग्रोथ ऑफ कॉटन, फिर आपने पढ़ना है टाइप्स ऑफ कॉटन ग्रोन इन द वर्ल्ड, फिर इम्पॉर्टेंट कॉटन प्रोड्यूसिंग कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड के बारे में हमने डिटेल के साथ पढ़ना है, और फिर प्रोडक्शन ऑफ कॉटन इन मिलियन बेल्स और मिलियन टन्स। तो मिलियन बेल्स या मिलियन टन्स के हिसाब से हम देखते हैं तो मिलियन टन्स, मिलियन टन्स के हिसाब से सबसे पहले कॉटन की इंट्रोडक्शन। कपास क्या चीज है, कपास किसको कहते हैं? तो कॉटन क्या है? इट इज अ प्लांट ऑफ सब ट्रॉपिकल रीजन। ये सब ट्रॉपिकल रीजन का एक अहम पौधा है। दिस प्लांट वाज फर्स्ट फाउंड इन इंडो-पाक सब कंटिनेंट। ये पौधा सबसे पहले जो है वो बर्रे सगीर पाक व हिंद में दरियाफ्त हुआ। इट्स कल्टीवेशन बिगेन इन इंडस वैली बिफोर द बर्थ ऑफ क्राइस्ट, यानी इस पौधे की काश्त जिसको हम कॉटन या कपास कहते हैं, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से कबल वादी सिंध में इसकी कल्टीवेशन या काश्तकारी शुरू हुई। इन द 15th सेंचुरी BC, मिस्टर हेरोडोटस, a Greek writer, has mentioned in his book about a plant in India which bears no fruit. 15वीं सदी ईस्वी में एक यूनानी मुसन्निफ जिसका नाम मिस्टर हेरोडोटस था, वो जब हिंदुस्तान आया तो उसने हिंदुस्तान में आने के बाद अपनी किताब में लिखा है कि उसने हिंदुस्तान में एक ऐसा पौधा देखा है विच बियर्स नो फ्रूट, जिस पर कोई फल नहीं लगता, बट अ वूल, लेकिन उसके ऊपर ऊन नुमा चीज जो कि भेड़ पर होती है, लाइक दैट ऑफ शीप, भेड़ की ऊन की तरह की एक ऊन वाला पौधा देखा है। बिसाइड्स इंडस वैली, कॉटन कल्टीवेशन बिगेन इन नाइल वैली एंड अदर रिवर वैलीज ऑफ मिडल ईस्ट रीजन्स। वादी सिंध के अलावा कपास का पौधा जो है वो दुनिया के दिगर ममालिक, खासकर वादी नील में, मिस्र में वादी नील की वादी में, और फिर मशरक़ वस्ता के ममालिक इराक में दरिया दजला और फरात की वादी में, और शाम में जो है वो कपास काश्त की जाती है। नाउ कॉटन इज ग्राउंड इन डिफरेंट कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड। अब कपास जो है दुनिया के दिगर बहुत सारे ममालिक में इसकी काश्तकारी की जा रही है। इट इज़ नाउन एज अ किंग ऑफ ऑल द नेचुरल फाइबर्स। जितने भी कुदरती रेशे हैं, जिसको हम कह सकते हैं कि कपास का रेशा जो है वो कुदरती रेशों का बादशाह कहलाता है। और इट इज़ आल्सो said that the man uses cotton cloth from his birth to death। इसीलिए इस कपास के बारे में या इस कॉटन के बारे में कहा जाता है कि इंसान अपनी पैदाइश से लेकर अपनी डेथ तक इसको पहनता है। एंड इट इज़ पॉपुलर ड्रेस ऑफ पोर एंड रिच। पुअर एंड रिच, और ये गरीब और अमीर का
पसंदीदा ड्रेस है। मोस्टली द कॉलर ऑफ कॉटन फाइबर फाउंड इन द वेरियस कंट्रीज इज वाइट। दुनिया के ज़्यादातर ममालिक में सफ़ेद कलर में या सफ़ेद रंग में जो है वो कॉटन वो ज़्यादा पहना जाता है। सो इट इज़ नाउन एज सिल्वर फाइबर, लिहाजा इसको सिल्वर फाइबर भी यानी रोपला रेशा के नाम से भी पुकारा जाता है। और आज दुनिया की आबादी का बेशतर हिस्सा सूती कपड़े का इस्तेमाल करता है। और कपास जो है वो गर्म और नीम गर्म इलाकों का पौधा कहा जाता है। दुनिया में सबसे पहले इसकी काश्त जो है वो बर सगीर पाक व हिंद में यानी 1500 कबल मसीह में बर सगीर पाक व हिंद से शुरू हुई इसकी, यानी इंडस वैली से इसका आगाज हुआ। फेवरेबल फैक्टर्स रिक्वायर्ड फॉर द ग्रोथ ऑफ कॉटन। कपास की काश्त के लिए फेवरेबल फैक्टर्स, तो इसमें सबसे पहले हम देखते हैं कि फिजिकल फैक्टर्स और जियोग्राफिकल फैक्टर्स। फिजिकल फैक्टर्स टेम्परेचर, रेनफॉल, सॉइल। फिजिकल फैक्टर में सबसे पहले देखते हैं टेम्परेचर। द इक्वेटोरियल type of climate is most ideal for the हम कह सकते हैं कि जो कपास का पौधा है इसके लिए कॉटन ग्रोज बेस्ट इन द सब ट्रॉपिकल रीजन, यानी जो कपास का पौधा है वो सब ट्रॉपिकल नीम आप कह सकते हैं कि गर्म और नीम गर्म इलाकों का पौधा कहलाता है, सब ट्रॉपिकल रीजन का पौधा कहलाता है। एंड वार्म टेम्परेट जोन और गर्म मोतदिल जो इलाके हैं वहाँ का पौधा कहलाता है। और रिक्वायर्ड प्रोलॉन्ग ब्राइट सनशाइन और लंबे अरसे तक सूरज, जब पौधा लगाया जाता है तो लंबे अरसे तक इसको सूर्य की रोशनी मिलनी चाहिए। हॉट समर, गर्म मौसम में गर्मा होना चाहिए। फ्री फ्रॉम फ्रॉस्ट, और जहाँ पर कोहरा ना पड़े। इन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, शुमाली निसफ कुर्रा में मोस्टली इट इज कल्टीवेटेड फ्रॉम मार्च टू मई। इस पौधे को मार्च और मई के महीने में काश्त किया जाता है। एंड इज रिक्वायर्स अबाउट 77 डिग्री फ़ारेनहाइट टू 90 डिग्री फ़ारेनहाइट टेम्परेचर ड्यूरिंग ग्रोइंग सीजन, यानी जब ये पौधा ग्रोथ कर रहा हो तो इस वक्त 77 यानी 77 डिग्री फ़ारेनहाइट से 90 डिग्री फ़ारेनहाइट तक टेम्परेचर की जरूरत होती है। बट एट द टाइम ऑफ पीकिंग और हार्वेस्टिंग, जब इसको चुना जाए इस पौधे को, मॉडरेट टेम्परेचर इज नीडेड। इन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर इट इज ग्राउंड बिटवीन 25 टू 42 डिग्री लैटिट्यूड। शुमाली निसफ कुर्रा में इस पौधे को जो है वो 25 से 42 अर्जबल्द वाले इलाकों में इसको काश्त किया जाता है। एंड इन सदर्न हेमिस्फीयर इट्स लिमिटेशन इज बिटवीन 25 टू 35 लैटिट्यूड, जबकि जनूबी निसफ कुर्रा में से 25 से 35 जनूबी अर्जबल्द के इलाकों में इसको काश्त किया जाता है। और टेम्परेचर आपको क्लियर हो गया है कि इसके लिए 77 डिग्री फ़ारेनहाइट से 90 डिग्री फ़ारेनहाइट टेम्परेचर जो है वो इसके लिए बेस्ट है। फिर है रेनफॉल, बारिश। तो द कॉटन प्लांट थ्राइव्स बेस्ट इन द रीजन वेयर रेनफॉल इज बिटवीन 30 टू 40 इंचेस एनुअली, यानी कपास की काश्त के लिए बहुत ज़्यादा पानी या बारिश की ज़रूरत नहीं होती। दुनिया के वो इलाके जहाँ पर 30 से 40 इंच सालाना बारिश होती है वो इसकी काश्त के लिए मौजू इलाके शुमार होते हैं। और इसमें कपास के पौधे को शुरू में काफ़ी पानी दरकार होता है। कपास के पौधे के लिए हल्की हल्की बारिश यानी शॉवरिंग या पानी की ज्यादती दोनों इसके लिए नुकसान का सबब बन सकते हैं। अगर हल्की बारिश होगी या ज्यादा बारिश होगी वो इसके लिए बस कपास के पौधे को हल्की हल्की फवार यानी शावरिंग की जरूरत होती है और थोड़े थोड़े अरसे के बाद बारिश या पानी मुहैया होना चाहिए, तो ये पौधा बेहतर तरीके से नशोनुमा पाता है। दुनिया के वो इलाके जहाँ पर 20 इंच से कम यानी दोज एरियाज वेयर रेनफॉल इज लेस देन 20 इंच, 20 इंच से कम बारिश होती है। कॉटन कल्टीवेशन इज नॉट पॉसिबल विदाउट इरिगेशन सिस्टम, तो वहाँ पर आपाशी के निज़ाम के बगैर ये पौधा काश्त नहीं किया जा सकता। फिर है सॉइल। The soil containing some balanced elements of potash, salt, and lime favor the rich growth of cotton plants. If some amount of organic matter is available, that may help in its growth. The alluvial soil
ریمینس بیسٹ فار اٹس کلٹیویشن، یعنی زرخیز دریائی جو مٹی ہے وہ کپاس کے پودے کے لیے بہت اہم ہے. اور besides اس کے علاوہ دس دا بلیکس لاوا سائل آلسو گیوز بیٹر رزلٹ. دنیا کے وہ علاقے جہاں پر لاوا والی سائل یعنی کالی مٹی پائی جاتی ہے وہ بھی اس کی نشو و نما کے لیے بہت ضروری ہے. تو کپاس کا پودا ایسی زمین میں اچھی طرح پوٹاش، چونا اور نائٹروجن وغیرہ کی مقدار کافی ہو. اس کے علاوہ اگر زمین میں نبات آتی ہے اجزا کی مقدار بھی مناسب مقدار میں موجود ہو تو یہ پودا جلد بڑھتا ہے. ایسی مٹی یا زمین جو کہ دریاؤں سے لائی ہوئی مٹی سے بنی ہو وہ اس کی کاشتکاری کے لیے نہایت موزوں رہتی ہے. ریتلے یا چکنی مٹی کے علاقوں میں اس کی کاشت ممکن ہے، یعنی سینڈی یا کلے ٹائپ سائل کے اندر. پھر ہے اکنامک اور ایگرو اکنامک فیکٹرز. اکنامک اور ایگرو اکنامک فیکٹرز میں سب سے پہلے ہے سلیکشن اینڈ پریپیریشن آف سائل، یعنی زمین کی سلیکشن اور مٹی کی تیاری، یعنی زمین کو کیسے تیار کیا جائے، اس کے لیے کس قسم کی تیاری کی جائے. تو کپاس کی کاشت کے لیے سلیکشن جو ہے وہ سب سے پہلے دیکھا جاتا ہے کہ اس پودے کو کیسے اور کس قسم کی سوائل کے اندر اس کو جو ہے وہ کلٹیویٹ کیا جا سکتا ہے. تو کاٹن پلانٹس نیڈ ویل ڈرینڈ سلٹی لومی سوائل among with selection of soil. Proper tillage is necessary because it improves fertility which is necessary for reaping full benefits of applied inputs. تو کاٹن پلانٹ جو ہے وہ نیڈز ویل ڈرینڈ سلٹی اور لومی سائز اس کے لیے بیسٹ ہوتی ہے. پھر ہے چیپ اینڈ اسکل لیبر، اس کے لیے سستے اور ماہر مزدوروں کی ضرورت ہوتی ہے جو پودے کو اچھے طریقے سے کاٹن کے پودے کو لگا سکیں. اور اویلیبلٹی آف ماڈرن مشینری، پھر اس کے لیے جدید مشینری کی ضرورت پڑتی ہے اس کو کاشت کرنے کے لیے، اس کو کاٹنے کے لیے، اس کو چننے کے لیے. پھر لیٹسٹ پلانٹنگ میتھڈ، یعنی یہ پودا اس کی کاشت کیسے کی جائے، اس کی پلانٹنگ کیسے کی جائے. تو پلانٹنگ میتھڈ میں براڈ کاسٹنگ اینڈ لائن سوئنگ آر ٹو کامن سیڈنگ میتھڈز. فرسٹ ون از آؤٹ ڈیٹڈ، یعنی براڈ کاسٹنگ والا وہ چھٹے والا طریقہ اب ختم ہو چکا ہے ڈیو ٹو اٹس انٹر ٹیلیج اینڈ ادر نیگیٹو impacts, while sowing in proper method enables uniform plant stand and inter-tillage benefits. Cotton plant generally need a distance of 2.5 feet، یعنی اس کو قطاروں میں لگانا چاہیے اور ایک پودے سے دوسرے پودے تک جو ہے وہ جو ڈسٹینس جو ہے وہ 2.5 فیٹ کا ہونا چاہیے. اینڈ پلانٹ ٹو پلانٹ ڈسٹینس جو ہے وہ ایک رو سے دوسری، یعنی ایک قطار سے دوسری رو تک قطار تک 2.5 فیٹ کا فاصلہ ہونا چاہیے، اور ایک پودے کا دوسرے پودے تک جو ڈسٹینس جو ہے وہ 8 to 12 انچ کا ہونا چاہیے. پھر ہے چوائس آف ہائی ییلڈنگ ورائٹیز، یعنی ایسے بیج منتخب جس سے اچھی اور زیادہ پیداوار حاصل ہو. تو سلیکشن آف ہائی ییلڈنگ ورائٹی از ون آف دی شیورسٹ ویز ٹو انکریز پروڈکشن، یعنی اچھے بیج منتخب کرنے چاہیے جس سے زیادہ پیداوار حاصل ہو. اور پھر ہے ہارویسٹنگ اینڈ پیکنگ کا طریقہ. اس کے لیے پیکنگ آف پری میچور cotton affect the yield and quality of lint which reduces the price of lint. اگر آپ پہلے سے جلدی اس کو چن لیں گے تو یہ اچھی پیداوار نہیں دے گا اور اس کی پرائس بھی آپ کو اچھی نہیں ملی. therefore farmer should pick the cotton when it is full mature، جب یہ پودا مکمل تیار ہو جائے، جب پک جائے. and allow the greatest yield، تو اس وقت اس سے آپ کو زیادہ سے زیادہ پیداوار حاصل ہوگی. and ensure the produce پروڈکٹ آف ہائی کوالٹی، اور اس سے آپ کو زیادہ پیداوار حاصل ہوگی. اٹس پیکنگ از ارلی مارننگ ٹائم، اس پودے کے لیے ضروری ہے کہ اس کو صبح سویرے چنا جائے. ایٹ ڈیو ٹائم مائسچر جو ہے وہ دا کوالٹی آف لینٹ. پھر ہے گورنمنٹ انسینٹیو ٹو فارمرز. کپاس کے پودے کو کاشت کرنے کے لیے
گورنمنٹ کا یہ کام ہوتا ہے کہ وہ کسانوں کو زرعی قرضے دے، ان کو ٹریکٹر، تھریشر اور ڈفرینٹ قسم کی جو مشینری ہے لیٹسٹ قسم کی، وہ انہیں آسان شرائط پر قرضے دے تاکہ وہ خرید کر اس فصل کو زیادہ سے زیادہ، چونکہ پاکستان کی یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک امپارٹنٹ کیش کراپ اس کو تصور کیا جاتا ہے۔ ٹائپس آف کاٹن، although varieties of cotton are grown in the world، اگرچہ دنیا میں بے شمار کپاس کی اقسام کاشت کی جاتی ہیں، but according to length of fiber its brightness، لیکن کپاس کے پودے کے جو ریشہ ہے اس کی لمبائی اور جو اس کی برائٹنس ہے اس کو مد نظر رکھا جاتا ہے، اور لینتھ اور برائٹنس اور فائبر کے لحاظ سے the following types of cotton are grown in the world، دنیا میں 4 بڑی اقسام کی کپاس کاشت کی جاتی ہیں، جس میں پہلی ہے سی آئیلینڈ کاٹن، جس کو ہم کہتے ہیں جزائری کپاس، یا آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ سی آئیلینڈ کاٹن۔ دوسرا ہے ایجپشن کاٹن، مصری کپاس یا لانگ سٹیپل کاٹن، لمبے ریشے والی کپاس، اور تھرڈ ہے امریکن میڈیم سٹیپل کاٹن، امریکن درمیانی ریشے والی کپاس، اور فورتھ ہے انڈین کاٹن اور دیسی کاٹن، اس کو انڈین ہندوستانی کپاس یا دیسی کپاس بھی، اور یہ شارٹ سٹیپل کاٹن ہے، اور یہ چھوٹے ریشے والی کپاس کہلاتی ہے۔ تو سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں سی آئیلینڈ کاٹن۔ دس ٹائپ آف کاٹن از فیمس فار لینتھ آف اٹس فائبر، اس قسم کی کپاس جو ہے جس کو ہم جزائری کپاس کہتے ہیں، دنیا کی سب سے لمبے ریشے والی کپاس ہے، اور اچھی کپاسوں میں، اچھی جو کاٹن میں اس کا شمار ہوتا ہے، بٹ اکارڈنگ ٹو دی لینتھ آف فائبر، تو دا لینتھ آف اٹس فائبر از اباؤٹ 2 inch to 2.5 inches، اس کے ریشے کی لمبائی 2 سے 2.5 انچ کے درمیان ہوتی ہے، اور اینڈ از موسٹلی کلٹیویٹیڈ ان یو ایس اے، ایجپٹ، اور زیادہ تر یہ کپاس جو ہے وہ یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ اور آپ کہہ سکتے ہیں وہاں پر یہ زیادہ تر کپاس کاشت کی جاتی ہے، ایجپٹ میں نہیں بلکہ یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ میں، جس کے ریشے کی لمبائی 2.5 انچ کے قریب ہوتی ہے۔ پھر ہے ایجپشن کاٹن، جس کو ہم کہتے ہیں مصری کپاس۔ اٹ از دا سیکنڈ بیسٹ کوالٹی آف ورلڈ کاٹن، یہ دنیا کی دوسری اچھی کوالٹی کی کپاس ہے۔ دی لینتھ آف فائبر از بٹوین 1.5 to 2 inches، اس کے ریشے کی لمبائی جو ہے وہ 1.5 سے 2 انچ تک ہوتی ہے، اینڈ از کلٹیویٹیڈ ان ایجپٹ، اور اس قسم کی کپاس جو ہے وہ مصر کے اندر کاشت کی جاتی ہے۔ پھر ہے امریکن میڈیم سٹیپل کاٹن، امریکن درمیانی ریشے کی کپاس۔ دس از دا تھرڈ کوالٹی آف کاٹن وچ از موسٹلی grown in various countries، the length of its fiber is between 1 to 1.5 inches، اس کے ریشے کی لمبائی جو ہے وہ 1 سے آدھے انچ سے 1 سے 1.5 انچ تک ہوتی ہے، اور دنیا میں زیادہ تر اس قسم کی کپاس جس کو ہم شارٹ میڈیم سٹیپل کاٹن کہتے ہیں، یہ زیادہ تر کاشت کی جاتی ہے۔ پھر ہے شارٹ سٹیپل کاٹن، دیسی یا ہندوستانی درمیانی چھوٹے ریشے والی کپاس، تو دیسی کاٹن کوالٹیز ہوتی ہے اس کی، دیز آر ناؤن ایز شارٹ سٹیپل اور دیسی کاٹن، دیئر فائبرز ریمین لیس دین ہاف انچ ان لینتھ، اس کے ریشے کی لمبائی آدھے انچ سے کم ہوتی ہے، اور اس قسم دے آر گراؤنڈ موسٹلی ان دا ویریس افریقن اینڈ ایشین کنٹریز، یہ بہت سارے افریقن اور ایشین ممالک میں اس کو کاشت کیا جاتا ہے۔ نیکسٹ ون ہے امپارٹنٹ کاٹن پروڈیوسنگ کنٹریز آف دی ورلڈ، دنیا کے عام کپاس پیدا کرنے والے ممالک میں سب سے ٹاپ پہ اگر ہم دیکھیں تو پیداوار کے لحاظ سے 2014-15 میں انڈیا آ گیا ہے، لیکن اس میں چائنا پہلے نمبر پہ رہا ہے، پھر یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ، پھر انڈیا، پاکستان، برازیل، ترکی، گریس، ازبکستان، ایجپٹ، سیریا، ترکمنستان، ارجنٹینا اینڈ آسٹریلیا۔ تو ہم اس کی ڈسٹریبیوشن آف کاٹن اینڈ اٹس پروڈکشن ان ڈفرینٹ کنٹریز میں سب سے پہلے ہم چائنا کو دیکھتے ہیں۔ چائنا کیا ہے کہ چائنا میں کپاس کہاں کہاں
کاشت کی جاتی ہے، تو چین جو ہے وہ کپاس پیدا کرنے والے ممالک میں نمایاں مقام رکھتا ہے۔ چین میں جو کاٹن کی کاشت اگرچہ زمانہ قدیم سے جاری تھی، مگر دریائے یانگسی کیانگ اور دریائے ہاوانگ ہو کی ویلیز جو ہے وہ کاٹن کی کلٹیویشن کے لیے نہایت موزوں ہیں، کیونکہ ان علاقوں میں ایلیویل سائل کی وجہ سے کاٹن کی بہترین فصل کاشت ہوتی ہے۔ چین میں زیادہ تر جو ہے وہ شارٹ سٹیپل کاٹن کاشت کی جاتی ہے، تاہم جو سی آئی لینڈ کاٹن ہے وہ کپاس جو دیگر ممالک سے اس کا ریشہ منگوا کر یا اس کے بیج منگوا کر کاشت کیے جاتے ہیں۔ تو چائنا جو ہے کپاس کی پیداوار، چائنا کی اگر آپ دیکھیں تو چائنا میں جو کپاس کی پیداوار ہے وہ ہے 2014-15 میں تھی 61,78,318 ملین ٹنس۔ نیکسٹ ون کنٹری ہے یو ایس اے، یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ۔ دیکھیں تو یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ میں اگر 1972 سے پہلے امریکہ دنیا میں کپاس پیدا کرنے والے ممالک میں سر فہرست تھا۔ امریکہ میں کپاس کا ریجن جو ہے وہ تقریباً پیداوار کا 40% حصہ یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ سے حاصل ہوتا تھا، لیکن اب کپاس کی پیداوار کم ہوتی ہے، اور دنیا میں کپاس کی یعنی پیداوار 1972 سے پہلے 40% جو ہے وہ کپاس جو دنیا کی وہ یونائٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ پیدا کرتا تھا، لیکن اب کپاس کی پیداوار وہاں پر کافی کم ہو گئی ہے۔ امریکہ میں کپاس کا جو ریجن ہے وہ تقریباً 2500 میل کے درمیان ٹیکساس سے نارتھ کیرولینا کے درمیان تک پھیلا ہوا ہے۔ ٹیکساس سے لے کر نارتھ کیرولینا کے ایریاز تک، ٹیکساس سے نارتھ کیرولینا تک پھیلا ہوا ہے، اور اس ریجن میں اور تقریباً 800 میل خلیج میکسیکو سے، خلیج میکسیکو کا ایریا ہے، یہاں سے لے کر آپ کا نارتھ کی جانب یہ خطہ آپ کہہ لیں کہ الاسکا اور یہ علاقے جو ہیں، یہ جو اس کے نارتھ کے ایریاز ہیں وہاں تک پھیلا ہوا ہے، یہ اس کے نارتھ کے علاقے یہاں تک۔ چنانچہ اس خطے میں ٹیکساس ہے، ٹینسی ہے، مسیسپی ہے، ارکنساس ہے، جارجیا ہے، نارتھ اینڈ ساؤتھ کیرولینا اور الاباما کی سٹیٹس نمایاں ہیں۔ اس کے بعد ہے انڈیا۔ انڈیا اگر دیکھیں تو ہندوستان کپاس پیدا کرنے والے ممالک میں جو ہے وہ 2014-15 میں سر فہرست تھا۔ بھارت کے وسیع علاقوں میں کپاس کاشت کی جاتی ہے، اور کپاس کی کاشت کے لیے سطح مرتفع جو اس کی دکن کہتے ہیں، جس کو دکن پلیٹو کہتے ہیں، وہ لاوا کے میدانی علاقے جہاں پر بلیک سوائل پائی جاتی ہے کپاس کی پیداوار کے لیے نہایت موزوں۔ اس کے علاوہ صوبہ ممبئی، مدراس، یو پی، جس کو اتر پردیش کہتے ہیں، اور ایسٹرن پنجاب کے علاقوں میں کپاس کو کاشت کیا جاتا ہے۔ ایسٹ پنجاب کے علاقوں میں جو ہے وہ کینال اریگیشن کے ذریعے سے لمبے ریشے والی، جس کو ہم کہتے ہیں امریکن سی آئی لینڈ کاٹن جو ہے وہ یا لمبے ریشے والی جو امریکن کپاس ہے وہ کاشت کی جاتی ہے۔ بھارت جو ہے وہ لمبے ریشے والی کپاس میں خود کی، لیکن مجموعی طور پر اس کی پیداوار جو ہے وہ دنیا میں کپاس کی جو انڈیا جو ہے وہ 2014-15 میں اس کی پیداوار ملین ٹنز میں وہ 61,88,000 تھی، 61,88,000 ٹن تھی۔ اس کے بعد ہے یہ انڈیا تھا۔ نیکسٹ ون پاکستان، اس کے ساتھ یہ پاکستان کا ایریا ہے۔ اگر آپ پاکستان کو دیکھیں تو پاکستان بھی کپاس پیدا کرنے والے ممالک میں نمایاں مقام رکھتا ہے، اور پاکستان کی بیشتر جو ایکسپورٹ میں کپاس اور اس کی مصنوعات شامل ہیں۔ پاکستان میں کپاس دریائے سندھ کے میدانی علاقوں میں، دریائے سندھ کے بالائی میدان میں، ملتان، بہاولپور، سرگودا ڈوین کے اضلاع اور دریائے سندھ کے زیریں میدانوں میں نواب شاہ، حیدرآباد، سانگڑ، تھرپارکور اور میرپور خاص کے اضلاع کپاس کی پیداوار میں نمایاں مقام رکھتے ہیں۔ اور ان علاقوں میں اگر آپ دیکھیں تو پیداوار جو پاکستان کی 2014-15 میں اس کی پیداوار
23,74,481 टन्स के करीब थी। इसके बाद है नेक्स्ट वन है टर्की। तुर्की की बात हो रही है तो अगर आप ये तुर्की है, इसकी पैदावार को देखें तो तुर्की भी कपास की पैदावार में नुमाया मुकाम रखता है और कपास पैदा करने वाले ममालिक में नुमाया मुकाम हासिल कर चुका है। गुज़श्ता चंद सालों से तुर्की की हुकूमत ने सी आइलैंड कॉटन कपास की काश्त शुरू की है और अडियाना वाजमीर के मैदानी इलाकों में जहाँ के आपाशी की सहूलतें मैसर हैं, कपास की पैदावार के बहुत अच्छे नताज बरामद हुए हैं और तुर्की कपास से एक्सपोर्ट करने वाले ममालिक में ये नुमाया मुकाम तो नहीं रखता, लेकिन यह है कि यहाँ ये इम्पोर्टर्स में इसका शुमार होता है। ये कपास चूँकि अपनी ज़रूरत से ज़्यादा नहीं पैदा कर सकता और इससे अपनी ज़रूरियात के लिए बाहर से कपास और उसकी मसनूआत को इंपोर्ट करना पड़ता है। नेक्स्ट वन, और इसकी पैदावार जो है वो 2014-15 में टर्की की 8,46,000 के करीब थी। इसके बाद है ग्रीस। ग्रीस कहते हैं यूनान को, जो कि यूरोपियन कंट्री है। और ग्रीस के मुतालिक आप देखें तो यूनान कपास की पैदावार में नुमाया मुकाम दुनिया की पैदावार का 2.2% हिस्सा कपास पैदा करता है ये। फिर ऑस्ट्रेलिया, तो ऑस्ट्रेलिया आप देखें तो ये ऑस्ट्रेलिया है। ऑस्ट्रेलिया कपास की पैदावार में और दुनिया की पैदावार का 1.7% जो है वो हिस्सा जो है वो ऑस्ट्रेलिया पैदा करता है। इसके अलावा कपास जो है वो आप कह लें कि ब्राज़ील जो है वो भी कपास पैदा करने वाला एक अहम मुल्क है और उसकी पैदावार जो है वो 2014-15 में 1,41,227 टन्स के करीब थी, मिलियन टन्स थी। फिर इसी तरह अर्जेंटीना, इसकी 2014-15 में जो कॉटन की प्रोडक्शन थी वो 3,27,000 के करीब थी। फिर उज़्बेकिस्तान, इसकी पैदावार 2014-15 में 11,06,700 टन के करीब थी। अब कॉटन ट्रेड के हवाले से देखते हैं तो कॉटन ट्रेड हैज सेकंड पोजीशन इन इंटरनेशनल मार्केट अमंग एग्रीकल्चरल क्रॉप्स। ज़राई जो फसलें उनमें कॉटन जो है वो इंटरनेशनल मार्केट में दूसरी बड़ी जो तजारत की जाती है, जिसको कैश क्रॉप के तौर पर भी कहा जाता है। कपास और उसकी मसनूआत, कपड़ा वगैरह और दीगर चीज़ें जो है वो एक्सपोर्ट की जाती हैं तो और इंपोर्ट की जाती हैं, तो इंटरनेशनल मार्केट में ये दूसरी बड़ी कैश क्रॉप इसको सफ़र किया जाता है। और कॉटन एक्सपोर्टर कंट्रीज़ में यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका है, उज़्बेकिस्तान है, ऑस्ट्रेलिया, पाकिस्तान, इजिप्ट, सीरिया, सूडान, अर्जेंटीना आर लीडिंग एक्सपोर्टिंग कंट्रीज ऑफ कॉटन एंड इट्स प्रोडक्ट्स। जबकि कॉटन इंपोर्टर्स कंट्रीज में चाइना है, टर्की है, यूके है, जापान है, इंडोनेशिया है, मेक्सिको है, थाईलैंड एंड साउथ कोरिया, ये कपास और उसकी मसनूआत को दीगर ममालिक से एक्सपोर्ट करते हैं। तो टास्क के तौर पर मैं आपको कुछ क्वेश्चन दे रहा हूँ कि व्हाट जियोग्राफिकल और फिजिकल कंडीशंस आर फेवरेबल फॉर द ग्रोथ ऑफ कॉटन। तो वो हमने 3 पढ़े हैं, टेम्परेचर, रेनफॉल और सॉइल। जबकि राइट द नेम्स ऑफ द टाइप्स ऑफ कॉटन ग्राउंड इन द वर्ल्ड। दुनिया में कितनी अक़साम की कपास काश्त की जाती है? तो एक है सी आइलैंड कॉटन है, दूसरी इजिप्शियन कॉटन है, थर्ड वन अमेरिकन मीडियम स्टेपल कॉटन है और फोर्थ शॉर्ट और इंडियन कॉटन और शॉर्ट स्टेपल कॉटन के तौर पर। इनके बारे में आपने डिटेल ब्रीफली इनको याद भी करना है और इनके नाम भी याद करने और इनके बारे में मुख्तसरन पढ़ना भी है। फिर राइट इन डिटेल द डिस्ट्रीब्यूशन एंड प्रोडक्शन ऑफ कॉटन इन द वर्ल्ड। दुनिया में जो कपास है उसके बारे में आपने डिटेल के साथ पढ़ना, उसकी पैदावार को कौन कौन से ममालिक जो है वो पैदावार में नुमाया मुकाम रखते हैं और उनकी पैदावार कितनी है वो विद द हेल्प ऑफ टेबल आपने शो करनी है। तो ये था आज का टॉपिक। थैंक्स, अल्लाह हाफिज़।